Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda. Assalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Mera naam Syed Abid Mahmood. Dajjal ke mauzu par kis baar hamari tarteeb se baat ho rahi hai. Ab isme pichli videos ke andar Knight Templars ke bare mein baat ho rahi thi. Aur uski ab tafseel thodi si aur chahiye thi. بچوں نے پوچھا تھا کہ جو اس وقت ہمارا معاشی نظام چل رہا ہے دنیا کے اندر کیا اس کا تعلق بھی نائٹ ٹیمپلرز کی معیشت کے نظام سے ہے تو کچھ تھوڑی سی تاریخ سے حوالے لے کر اور کچھ حضرات کے بزرگوں کے بیانات کے حوالے لے کر تو کوشش کریں گے کہ اس بات کی وضاحت ہو سکے کہ موجودہ معاشی نظام اور نائٹ ٹیمپلرز کا معاشی نظام کیا تھا اور اس کے اثرات معاشرے پہ کیا پڑ رہے تھے اس کا مقصد کیا تھا تو جن احباب نے ہماری پہلی والی ویڈیوز نہیں دیکھی ان سے بڑی درخواست ہے کہ وہ ضرور دیکھ لیں تاکہ اس ویڈیو کی بات سمجھ میں آ سکے تو نائٹس ٹیمپلرز کا پوری دنیا کی معیشت پر قبضہ کرنے کا خواب بہت قریب تھا کہ انہوں نے سودی نظام اور بیمہ پالیسی معاشرے میں متعارف کروائی تو یہ دنیا کی معیشت پر قبضہ کرنے کا اگلا مرحلہ تھا اور اس میں ہنڈی کا نظام اور بیمہ پالیسی کا نظام بھی متعارف کروایا گیا جو کہ اپنے اپنے دور میں مرحلہ وار تبدیل بھی ہوتا رہا یعنی اس کے اصول تبدیل کرتے رہے اس میں ہوتا کچھ یوں تھا کہ کچھ لوگوں کو دور دراز کا سفر کرنا پڑتا تھا اب ان دنوں میں کوئی ایسی مناسب سواریاں نہیں ہوتی تھیں جانوروں پر یا ویسے پیدل کسی انداز میں بڑے بڑے قافلوں کی شکل میں یا انفرادی طور پر سفر کیا جاتا تھا تو اس سفر کے دوران اکثر لوٹ مار کرنے کے لیے علاقوں میں لوگ مختلف انداز سے لوٹ مار کرتے تھے اور بڑے بڑے قافلوں کو لوٹ لیا کرتے تھے تو ان کے قیمتی سامان کا لوٹ جانا ان کی حفاظت کی پریشانی ان پر لاحق رہتی تھی تو لوگ اکثر خالی ہاتھ سفر کرنا بہتر سمجھتے تھے تو ٹیمپلرز نے ان کی دولت کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرنے کا ایک خاص نظام اور محفوظ طریقہ وضع کیا تو یہ ٹیمپلرز جو تھے یہ ایک شہر میں نہیں تھے یہ بہت ساری مختلف علاقوں میں پھیلے ہوئے تھے تو یہ ایک شہر سے لوگوں سے سونا اور چاندی یا کہ ان کی قیمتی سامان وغیرہ وصول کر کے انہیں ایک پرچی رسید چٹ کے طور پر دے دیتے تھے اس پر ایک خاص قسم کا کوڈ لکھا ہوا ہوتا تھا اور ان کوڈز کو تو صرف ٹیمپلرز ہی سمجھ سکتے تھے تو لوگ جب خالی ہاتھ وہ چٹ لے کر دوسرے شہر پہنچتے تو وہاں کے ٹیمپلرز کو جا کر وہ پرچی دکھاتے اور وہ کوڈ وہ چونکہ پڑھ لیتے تھے اور ان کو وہ اپنی چٹ دیتے اور اپنی مطلوبہ مالیت کی جتنی بھی چیز دینی ہوتی تھی وہ اس میں درج ہوتی تھی اس کے مطابق وہ سونا چاندی یا جو بھی چیز تھی وہ ان سے وصول کر لیتے تھے ان پرچیوں کے اوپر گاہک کا نام اس کا ایڈریس اور اس کے جمع کرائے گئے سونا اور چاندی کی مقدار اور اس کی مالیت وغیرہ درج ہوتی تھی تو اس طرح ٹیمپلرز کے پاس سونا بڑی مقدار میں جمع ہونا شروع ہو گیا اور قیمتی سامان بڑی مقدار میں جمع ہونے شروع ہو گئے تو کچھ ہی عرصے کے بعد تو وہ جمع کرائے گئے جو سونا تھا اس کو انہوں نے لوگوں کو قرضے کے طور پر دینا شروع کر دیا حالانکہ حفاظتی تحویل میں پڑے ہوئے سونے کی شرائط میں یہ بات لازم تھی کہ جب مالکان اس کی طلب کریں گے تو وہ ان کو واپس کریں گے تو اکثر مالکان عرصے تک اپنا سونا ان سے طلب نہیں کرتے تھے کیونکہ ان کا کام تو ان پرچیوں پہ ان چٹوں کے ذریعے سے چل رہا ہوتا تھا تو اس لیے ٹیمپلرز نے اپنے پاس جو بے مصرف سونا پڑا ہوا تھا اس کو استعمال کرنے کا ایک مصرف سوچا کہ اس سونے کو قرض کے طور پر لوگوں میں سود پر دے دیا جائے اور دوسروں کا سونا ہم سود پر دیں گے اس سے جو واپس ہمیں سود ملے گا اس سے ہم کمائیں گے تو سونا کسی اور کا تھا اور سود کوئی اور بھر رہا تھا اور مفت میں موج یہ لوگ کر رہے تھے جن کا حفظ زدہ دماغ اس طرح کے شیطانی منصوبے سوچنے میں بہت ماہر تھا تو اس طرح سے جب صرافوں نے یہ دیکھا کہ سونے کے مالکان جمع کیے ہوئے سونے میں سے بہت معمولی سی مقدار نکلواتے ہیں اور اپنے استعمال میں لا کر کے پھر دوبارہ جمع کرا دیتے ہیں تو اس طرح سے ان کے پاس بڑی مقدار میں سونا چاندی اور قیمتی جواہرات آ گئے جو کہ انہوں نے دوسرے لوگوں کو سود پر دینے کے لیے ایک نظام بنایا تو اس کے لیے وہ اصل رقم اور سود کے لیے ایک پرومیسری نوٹ لکھواتے تھے وہ ایک ایسی دستاویز ہوتی تھی جس پر یہ ساری سود کے لین دین کی تفصیل لکھی ہوتی تھی اس طرح وقت کے ساتھ ساتھ یہ کاغذی سرٹیفکیٹ جن کے بدلے میں سونے کے سکے لیے جا سکتے تھے عوام الناس میں گردش میں آ گئے اور یہ سب سے آسان طریقہ خرید و فروخت کا لوگوں کو مل گیا اور بعض ایسے علاقے تھے جہاں پر چیز کے بدلے چیز بکتی تھی یعنی کہ اگر کوئی آدمی اپنے بچوں کی شادی کے لیے کپڑے اور دوسری سامان خریدنے جا رہا ہے اور وہ زمیندار ہے یا اس نے جانور پالے ہوئے ہیں
تو وہ زمیندار بہت بڑی بڑی مقدار میں بوریوں میں غلہ بھر کر گندم، چاول، دالیں یا اور کوئی ایسی چیزیں یہ بوریوں میں بھر کر جانوروں پہ لاتا تھا اور بڑی مقدار میں لے جا کر اس دکاندار کے سامنے رکھ دیتا تھا اور وہ چیزیں دے کر اس کے بدلے میں اپنی مطلوبہ چیزیں لے لیتا تھا۔ تو اس طرح سے بڑی مقدار میں دکاندار کے پاس ایک غلہ مل جاتا تھا جس کو اس دکاندار کو سنبھال کے رکھنے کے لیے بھی ایک مصیبت ہوتی تھی اور مشکل ہوتی تھی، اور اس کو وقت پر آگے کہیں سپلائی کرنا ہے، پہنچانا ہے، وہ بھی مسئلہ ہو جاتا تھا۔ وقت پر اس کے بدلے میں کوئی چیز نہ لینے سے وہ ایکسپائر ہونے کا خطرہ ہوتا تھا۔ تو بہرحال خرید و فروخت معیشت میں بہت بڑے بڑے مسائل تھے۔ تو یہ چٹ اور کاغذی رقوں کی وجہ سے لوگوں نے اپنی سہولت محسوس کی اور بڑی مقدار میں اس کی قبولیت عوام میں عام ہو گئی۔ تو شروع میں یہ سرٹیفکیٹ یا یہ نوٹ تھے، یہ جمع شدہ جو سونا یا چاندی یا جو جواہرات تھے ان کی قیمت کے برابر ہوتے تھے۔ پھر ہوا یوں کہ گردش میں رہنے والے نوٹ ان کی اہمیت بڑھتی چلی گئی اور ان کی مالیت جمع شدہ سونا اور ہیرے جواہرات اور قیمتی سامان سے بڑھتی چلی گئی۔ اس طرح سے سودی بینکاری کی ابتدا ہوئی۔ تو سرمایہ محفوظ کرنے، قرضہ دینے اور ضمانتیں حاصل کرنے کا یہ قدیم نظام آج کے جدید بینکاری نظام کی بنیاد بنا۔ تو یہ ٹیمپلرز جو تھے یہ چونکہ مذہبی پس منظر رکھتے تھے اس لیے لوگوں کے لیے قابل بھروسہ تھے۔ تو تمام یورپی ممالک اور یہاں تک کہ مشرق وسطی اس طرح کے لین دین کے بینکس کی شاخیں قائم ہو گئیں اور دور دور دراز ممالک میں بھی ان کی شاخیں بن گئیں اور ان کے نمائندے وہاں پہنچ گئے۔ اور یورپ کی نشاطہ ثانیہ میں حصہ لینے والے دولت مند خاندان، مثلا فلورنس اٹلی کے میڈکس خاندان، انہوں نے بھی اس نظام کی بہت اعانت کی اور رفتہ رفتہ یہ نظام ترقی کر کے باقاعدہ مستقل ادارے یعنی بینکوں کی شکل میں وجود میں آ گیا۔ تو پہلا ماڈرن بینک سویڈن کا دی ریکس بینک تھا جو کہ 1656 میں وجود میں آیا، اور اس کے بعد بینک آف انگلینڈ تھا جو کہ 1694 میں وجود میں آیا۔ اور ان بینکوں نے سود خوری کے نظام کو منظم کر کے رائج اور قائم کر دیا۔ تو 17ویں صدی عیسوی میں انگریز صرافوں نے دنیا کو سودی نظام پر بینکاری کا ایک ماڈل پیش کیا، اور آہستہ آہستہ دیکھیں پوری دنیا اس سودی لعنت کے جال میں پھنستی چلی گئی۔ مقامی بینک مرکزی بینک سے اور مرکزی بینک عالمی بینک سے منسلک ہو گیا۔ اس طرح سے دنیا کے ہر ہر ملک کی معیشت ان کے ہاتھ میں آ گئی، جو کہ دجال منحوس کے آنے سے پہلے پہلے دنیا کے ہر نفس کے اندر حرام کا لقمہ پہنچانے کے لیے یہ ترتیب بنائی گئی تھی، یا اس طاق میں تھے کہ حرام کے عالمی سوداگر کا جب ظہور ہو تو اس ابلیسی حرام خوروں کے لیے ہر طرح سے راہ ہموار ہو اور میدان بن چکا ہو۔ تو اس وقت بھی دیکھ لیں ہمارے معاملات میں جب زیادہ بینکاری یا کسی طرح سے بھی سودی نظام کا لین دین کا معاملہ آ جاتا ہے تو رحمانی اعمال اور روحانیت ہم سے دور ہو جاتی ہے، اور ہمارے جسم سے ایسے اعمال ہونا شروع ہو جاتے ہیں جن کی وجہ سے اللہ اور اس کے رسول ناراض ہوتے ہیں اور ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا کہ ہم نے کیا کام کر دیا، اور گناہ کو گناہ بھی نہیں سمجھتے، برائی کو برائی نہیں سمجھتے۔ یہ وہی سود خوری اور وہی حرام خوری ہے جو ان لوگوں نے بڑی ترتیب سے ایک بڑی محنت کر کے لمبے عرصے کے بعد ہم لوگوں کے اندر رائج کر دی اور ہمیں پتہ بھی نہ چلا اور ہم اس دلدل میں پھنس گئے۔ اب اگر مذہبی اعتبار سے دیکھا جائے تو بائبل کی تعلیمات کے مطابق سود کی ممانعت ہے، لیکن وہ ٹیمپلرز اس بات کے ذرہ برابر بھی پرواہ نہیں کرتے تھے۔ عوام تو عوام، حکومتیں تک ان سے قرضہ لیتی تھیں، اور یہ لوگ اپنی منمانی پر اپنی شرائط کو منواتے ہوئے ان کو سود پر قرضہ دیتے تھے۔ تو اس وقت کی بہت ساری بادشاہتیں بھی ان کے سود کے قرضے کے نیچے دب گئیں۔ انگریز حکمرانوں کے خاندان بھی ٹیمپلروں کے مقروض تھے، جن میں بادشاہ جان، ہنری سوم اور ایڈورڈ اول یہ سبھی شامل تھے، اور ٹیمپلرز سے قرضہ لیتے تھے۔ تو انگریز خاندان بھی ٹیمپلرز کا مقروض تھا۔ تو بادشاہ جان، ہنری سوم اور ایڈورڈ اول سبھی ٹیمپلروں کے مقروض تھے، تو وہ لوگ تو عوام کو بھی اپنے پاس گروی رکھوانا چاہتے تھے۔ تو اس کے لیے انہوں نے جو طریقہ وضع کیا وہ ان کی شیطانی سنگ دلانہ سوچ کا عکاس تھا۔ اس طریقے نے دنیا کو آج تک ان کا معاشی غلام بنا رکھا ہے۔ تو ٹیکس وصولی کے اس نظام نے ان کی دولت اور طاقت میں بے پناہ اضافہ کیا۔
یہاں تک کہ وہ اپنے مشن کے تیسرے مرحلے کا بھی آغاز کرنے کے قابل ہو گئے. مذہبی اور مالی استحکام کے بعد اب اقتدار اور عسکریت کی طرف ان کا سفر شروع ہوا. تو اس کے لیے انہوں نے ایک طریقہ کار وضع کیا اور بلا شبہ انسانیت کا خون بہانا اور بڑی تعداد میں انسانیت کی رگوں سے خون چوسنے والے اس طریقہ کار کو سیاست کے علاوہ اور کوئی نام نہیں دیا جا سکتا کہ دنیا میں جہاں کہیں بھی جنگ ہوتی تو جنگ میں شریک دونوں فریقین کو یہ لوگ اپنے قابو میں کر لیتے اور ان دونوں کو لڑوا کر ان سے فائدہ اٹھاتے, اور اگر کہیں جنگ نہیں ہو رہی ہوتی تو وہاں پر بغاوت تخلیق کر کے پھر دونوں فریقین کو قابو میں کر لیتے اور دونوں کو اسلحہ اور پیسہ دے کر ان سے سود در سود کماتے, اور اس طرح سے بڑے پیمانے پر دونوں فریق ان کے قبضے میں آ جاتے اور ان کے زیر اثر ہو جاتے. تو کھوئے ہوئے یروشلم کو واپس لینے کے لیے اور پوری دنیا پہ غلبہ حاصل کرنے کے لیے ان کا یہ صفاکانہ مشن ہر اعتبار سے, ہر طرح کی اخلاقیات سے اور انسانی روایات کو پامال کرتے ہوئے جاری و ساری تھا. اور یہاں تک کہ اکتوبر کے 13 تاریخ اور جمعہ کا دن آ گیا. اکتوبر کی یہ جو 13 تاریخ ہے یہ نائٹس ٹیمپلر کے لیے بڑی منحوس تاریخ ہے اور ان کا تاریخ میں بڑا سیاترین دن ہے. تو ہوا یوں تھا کہ ٹیمپلرز برادری کی ترقی یورپ کے حکمرانوں اور عوام سے تو خفیہ رہی, ان کی آنکھوں سے اوجھل رہی, لیکن فرانس کا جو بادشاہ تھا فلپ چہرم وہ ان کی سازش کو سمجھ گیا. تو 1305 میں بادشاہ فلپس نے نئے پوپ کلمنٹس پنجم کو مقرر کیا اور بادشاہ نے ٹیمپلرز کی پورے ملک میں مکمل چھانبین کرانے کے لیے حکم دے دیا. اور جب ٹیمپلرز کی چھانبین ہوئی, ان کے معاملات کو دیکھا گیا, تو جو حقائق سامنے آئے وہ انتہائی خطرناک اور صفاکانہ تھے. پھر بادشاہ نے احکامات جاری کیے. وہ احکامات ملک کے ہر جگہ پر مخصوص 13 تاریخ کو, جو کہ جمعے کا دن تھا, 1307 اکتوبر کی 13 تاریخ سورج طلوع ہونے کے وقت میں بادشاہ کے احکامات کو کھول کر پڑھا جانا تھا. تو بادشاہ کے احکامات کے مطابق پورے ملک بھر میں ٹیمپلرز کی اس تنظیم کو معطل کر کے تمام ٹیمپلرز کو گرفتار کرنا تھا اور ان کی املاک کو, ان کی جائیدادوں کو ضبط کرنا تھا. تو ٹیمپلرز پر توہین مسیحی اور شیطان کی بت پرستی, اس کے علاوہ ہم جنس پرستی کے الزامات لگائے گئے تھے. تو عوام الناس میں ٹیمپلرز کے متعلق انتہائی کراہیت اور نفرت پیدا ہو گئی. تو ہر جگہ سے ان کو گرفتار کر کے پھانسی دے دی گئی. اور پھر 1312 میں ٹیمپلرز کی تنظیم ٹیمپل کو بھی کالعدم قرار دے دے کر اس پر پابندی لگ گئی. اور 1314 میں ٹیمپلرز تنظیم کے آخری گرینڈ ماسٹر جیکس دی مولائے کو دھیمی آنچ پر پکا کر کباب بنا دیا گیا, جو کہ ٹیمپلرز آج تک اپنے اس آخری گرینڈ ماسٹر کی قربانی کو یاد کرتے ہیں اور ٹھیک 13 اکتوبر کو اس کی یادداشت میں دن مناتے ہیں. تو اس طرح پورے یورپ سے ٹیمپلرز کا خاتمہ ہو گیا, اور انہوں نے اس صورتحال سے ایک سبق ضرور سیکھا اور مستقبل میں اس کے اوپر بڑی سختی سے عمل کیا کہ ایک ہاتھ میں قوت اور طاقت اور اقتدار یہ انتہائی خطرناک ہو جاتا ہے. تو چنانچہ قوت, طاقت اور اقتدار کو تقسیم کر دیا جائے. تو اس طرح سے دنیا میں ایک نئے انداز کی حکمرانی کو متعارف کروایا گیا. تو دنیا جمہوریت نامی ایک نئے نظام حکومت سے متعارف ہوئی, جو برادری کے لیے شکست کھا جانے کے بعد دوبارہ میدان میں آنے بلکہ خم ٹھوک کر آنے کا ذریعہ بنی. یہ تمام ٹیمپلرز تو زیر زمین چلے گئے تھے, تو اب ایک نئے دور کا آغاز ہوا, جمہوریت کا آغاز اور بادشاہ کے متبادل ایک نظام کا آغاز. تو برادری نے تو یہ سمجھ لیا تھا کہ خفیہ گرفت ہی خفیہ تنظیم کے لیے زیادہ موضوع اور آسان ہے. جب اسمبلیوں میں بھانت بھانت کی بولیاں بولنے والے لوگ جمع ہوں گے تو ان کی بولی لگانا اور ان کی بولی میں اپنے الفاظ ڈالنا, اپنے رخ پر ان کی بولی کو بلوانا مشکل نہیں ہوگا, وہ آسان ہو جائے گا. تو عوامی نمائندے اپنے انتخاب کے لیے سرمایہ اور تشہیر کے محتاج ہوتے ہیں. برادری کا سودی سرمایہ اور دگرگو میڈیا نہایت آسانی کے ساتھ ان نمائندوں کی ان کے مطلوبہ مقاصد کے لیے مدد کر سکتا تھا اور ان کی عوامیت کو ختم کر کے برادری کے تابع کرنے میں آسانی پیدا کر سکتا تھا. اس کے علاوہ جمہوری فیصلوں میں ابہام بہت زیادہ ہوتا ہے, کچھ پتہ نہیں ہوتا کہ کس شخص نے کس رائے کے حق میں خفیہ ووٹ ڈالا ہے. جس معاملے میں ابہام جس قدر زیادہ ہوگا تو کا تحفظ بھی اتنا ہی زیادہ ہوگا. یعنی اگر آپ کو اپنے دشمن کا علم نہیں ہوگا تو آپ کیا کریں گے؟ تو آپ خود کو یہ الزام دیں گے یا کہیں گے کہ وقت ہی برا چل رہا ہے, اصل بات کا آپ کو علم نہیں ہوگا. تو یہ جو دجالی معاملات ہیں جس میں حقیقت سامنے نہیں آتی اور انسان ایک پرفریب زندگی گزار رہا ہوتا ہے, وہ اس کے فیصلے بھی ایسے ہی نازک اور کمزور اور بے نتیجہ ہوتے ہیں. مجھے اور آپ کو ان معاملات پر
بہت توجہ دینے کی ضرورت ہے اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے تعلق جوڑنے کی ضرورت ہے. ایسے پر فریب معاملات میں اور ایسے پر فریب زندگی میں اور دور میں اپنے ایمان کو سالم رکھنا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی مدد کے بغیر ممکن نہیں ہے. آپ کو اور مجھے سب سے پہلے تو یہ کرنا ہے کہ وہ روحانی اعمال اختیار کریں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے قریب ہو جائیں اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر عمل کرنے لگیں. تو بھئی خود بھی احتیاط کریں اور اس پر توجہ دیں اور اپنی آنے والی نسلوں کے لیے بھی ایسے کچھ کام کر جائیں کہ وہ بھی دینی سوچ اور نظریات رکھتے ہوئے کلمے کے مطابق ایمان یقین کے مطابق اپنی زندگی گزار لیں اور بالآخر کامیاب ہو کر اس دنیا سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے سامنے پیش ہوں. تو یہ ویڈیو کا سلسلہ تو بھی چلتا رہے گا. انشاءاللہ اگلی قسط میں پھر دوبارہ ملاقات ہوگی. آپ لوگ اس ویڈیو کو شیئر کریں, پوری دیکھیں اور بھائی سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. جن بھائیوں کو کوئی سوال کرنا ہو تو کمنٹس میں تحریر کر دیں, ہم انشاءاللہ اس کو پڑھ کر جتنا علم ہوگا انشاءاللہ ضرور دیں گے. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. دی گیٹ آف گائیڈنس چینلز کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن میں آل آپشن کو دبائیں تاکہ ہر نئی ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہے.